بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا اللہ یا رب العالمین کو نیک ثواب کریں. اب میں اللہ تریجی شادی کیتی ہے تو یا اللہ کو نیک ثواب کریں. اگے دو شادیاں کیتیاں لیکن اب دی قسمت ساری بھی قسمت کہ اللہ سونا ایک وقت آنی ہوئے ساری اب دا گھر واس پوے تو سارا روزگار چل پوے کوئی نیک تے وقت آنی ہوئے اللہ سونا جیری ہون آئیے اللہ سونا تیرے اگو لاکھ لاکھ ساری جیری دعاوا ہیں ساری قبول و مقبول فرماچا بنا لے کا اب تیار تھی ہے کہ اللہ سونا خیر کرے. ہیلو فتح محمد وعلیکم السلام وعلیکم السلام. ہاں فتح محمد والا ایسے گھنٹہ تھی گئے آ گیا دلہن گھن آیا بالکل. ہاں اتنے رولا بن گیا آئی میں تھوڑی جی غشی بن گئی آئی جو 40 لاکھ دا مسئلہ آئی تے او چھیر والے منیں دے نال گانے وی بلان ڈھین نال اس وار تا جڑی تریجی میں شادی کیتی ہے نا انجے سمجھو بھائی میں چرغا نا پاندے. ہاں چھوڑ ہاں چھوڑ رولا بنل پا دتائی چھوڑا دائی بھائی ابا اوکا اے غلط لوگن غلط لوگن تے ابا لگے ونیا میں آکھا او تیرا عقل کونی اے تریجی شادی میں اللہ دی مہربانی نال میرے خیال ہے فٹ باسی چھوڑ تین پتہ ہے اگے بھی جیل تے تھانے تے رولے تے ڈاکے تے ہاں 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 من گے من گے فضلو گل من گے کڑی گھن آیا بس اللہ دی مہربانی نال ہاں غلام رسول ویڈیو والے نو نال کھڑا سے ہاں ہاں اس ویڈیو بنائی ہے تیرے ویڈیو ڈکسان اللہ تو تا بس بیمار آئیں بس اللہ دی مہربانی نال کڑی گھر آوڑی ہے تے چھجلا گانا دا ڈھے ہے. ہاں مینو شناواں سارا آکھ ہے بھائی پچھلی عمر دی شادی نکر نکر ہاں تو ہی تو یہ گال آد آئی لیکن لالا بھرجائی ڈٹھوئی نا تا متھا آ لگ سی ہے متھا ہا وعلیکم آ مٹھائی کن کیا میں چھڑ پون ہے کہ گلا تے کی بنایا اگلے تے بیلے سڑدا پیو ہونے گلا ختم کر خدا دا نام موبائل تو جاما چھوڑا تے اے اللہ دا نام ابا فضل خان پتر فضل خان گل نہیں حوصلہ کیتا کر ہاتھ نہ جوڑ جائی دے دوران شیر الان دے گھر وی تے بہو رولا پائے پستول چھکی دئی او تے شکر اے تینو روز گھر بھول گیا ن کر تو سو پتر زد نہ ماری کر. اچھا ہن من دسا ابا دیکھنا میری گل اگے تے ساری یہ کچھ کیتا او تے لنگیا تے تیر پتہ گھوڑے نہیں ملدا ہاں لیکن ہن ابا خدا دا نام گندا نہ کرا کوئی سانو شہر چ راؤنڈ دے تا آ پیرا تریجی شادی کرے دا پے حالانکہ تین انہاں دہاڑاں دے وچ حالات بہو اوکھیاں لیکن تے تے پچھلی عمر تے خدا راضی تھی پی ہے چنا ہر کڑی وی ٹھیک گئی پتہ نہیں کتنا اس نو سونا پایا نے اے تے اللہ پاک ہے لیکن ہی گا نہیں ہے. شکر ہے تو مان گئے شکر ہے میں تیرے تو بڑا ڈر رہا ہوں یہ لے انہا چھیر ٹوریے تھے گانے تھے تیں آکھا ہے نا نی لوڑ چھیر کڑی گارج بون دی میں آکھا اے تا کور دا اوکا حرامی ہے تے بھائی اے تا میں نو میرے پیسے ہی بڑھ دینی مون میں تو اے ڈا تھا بھائی چھیر نال اردو چ گل کراں سرائکی چ کراں نہ اردو چ گلا کر نہ تینو کو پنجابی گل سونی سرائکی اپنی زبان اے نال گل کر سیدھا سادہ با تو ہے سادہ سادہ دا کیرا سواد ہے ٹھیک ہے کوڑ تے نہ مراں بھائی انڈر پاس ہی ساڈے ریڈیو پاکستان دی ساڈے ابا دو شادیاں کیوں ہو گئیاں یا کوڑ نہیں چھپدا ہوندا کوڑ دے پاؤں نہیں نہ ہوندے کوئی پیر ہے کوڑ دے پیچھے کتنے کوڑ مرے سے اے گل تو ہی اے گل تو ہی سیدھی کار والی گل بھی نہ کھاں بھئی اپنی آئی آں او کا میں آدا بے سچ عمر تے ای بس سی
کوڑ مرن کتنے دہاڑے تک دے دہ دہاڑے نہ تک دے پترو اگر ساڈا مقدر کھیڈا پیو یا نہ چنگا ہاں تا اے گانے تے پیسہ پا تے شکل یقین کر گے نو اے جڑی تیری ماں میں ہن پڑھنا کی گنے ماں لگدی اے ہاں ماں ماں اے وا توں انہاں دے خاندان دے وچ پریاں ار شیریاں ہن کوئی شک نہیں میں تیرے واسطے کوشش کرے دا بھائی تیرا وی تروپا مرا وا تے توں اب تے احساس کرنے اسا توں ہر دفعہ قربانی دینے تینوں اصل پتر جڑی مین میری کہانی ہے نا ہاں تین پتے بھائی ہلکا جیا لالچی تہاں نا اے تو تا لالو چھندی ہر پے 40 لاکھ دے اللہ دا نا ابا گندا نہ کرامے تو ہن کو خیر جے میں بڑی منتے منے دعا مانگے نہ ابا اللہ دا وانے بابا اللہ خیر کرے جی وان جے کو مائے دے کنا تا تمبو آلنے وانا کو انہاں دا لینا دینا بہو سارا ہے پھنڈور آلے ہن تو وانے بابا بنو ہاں وانے بابا اللہ خیر تے بیڑے پار ہاں دسا او کا بت تھوڑا دی کہ نہ گواں اللہ معافی دے کوئی گالی کونی تو کو کشمیر گندا پیندے ڈرتا ہے ابا کی بلا ہے وانے بابا شابا دیکھ تو پہلے جاتی پا او ہو ابا جاتی کیری پاونی اللہ مار تو وانے ابا اما تے نتر تے چھوڑا منا ہاں ہاں پتر بات عام صحیح جو اردو یا سمجھا اردو انگریزی کون ہے ابا تو اپنی سرائکی مار سرائکی میں نے تبو کنا تا ان لے نہ کون نے فارو کرے نا بنیا ہاں ہاں ابا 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 بنیا ہاں بوزو کر کے لگا بڑا اوکھا کام بڑا اوکھا بڑا اوکھا کام ہے اگے دوسرا شادی تو اللہ معافی دے وقت کہتے اللہ سونا میرے تو خیال جند نکل دی یا اللہ بتا اللہ کتھے میں تے کتھے دلہن السلام علیکم اوہو ناراض نتھی میں نتھی میں تو بڑا کام تھی گیا بیٹھا پیا یہ تو السلام علیکم دوجے بات ہی وہاں اکھے تھی کچھ نہیں اچھا نہیں وائبریشن تے لگ گیا ایک اللہ معافی دے تیرے کول کو سکھا کام تے نہیں آو صبر کنے گزرا آیا اچھا گزر گیا شکر ہے اچھا اچھا میں پکوڑے تین تے بھیجن بالکل جڑے پکوڑا والا کھلا ہے ہاں نہیں تھیندا پیا ہاں کچا تھیندا میرے ہاں تے ہاتھ لا نا یا تو مروں چور نو میں آکھے چور نو میں آکھے بھائی میرے پتہ کرن دا راوے تے میڈیسن نہیں میری ڈاکٹر شرنور نو میں دوائی بھی آکھی آئی
اور خیر ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ نبی اللہ واہ بھائی واہ سارے پورے خاندان جی آیا بندہ نہیں آیا اللہ واہ بھائی واہ پرسا دیکھ کتی دا بچہ میرا چھوڑا دا ابا ٹھگیندہ پئے ٹھگی میں کار آدھی ہے بنو والا نال اتنا چھجلا گانا دا ہاں پیسے تو لائن بلا کیا بات ہے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے لاکھ لاکھ شکر ہے سبحان اللہ اوکا تتی بھائی تھرموسار اور خیر میرے جی ان شاء اللہ تعالیٰ گرو بازار تھی گیا مین بازار تھی گیا انڈر پاس تھی گیا سارے اللہ کی مہربانی میلا گراؤنڈ تھی گیا میڈن یقین کر گن عمران خان وزیر اعظم نال میری چنگی بلی گل بات میں کہتا جا ٹھنڈ تک اور جات گئے کر دان تیرے پیکے واہ بھائی واہ یہ ہوا مندریاں جریاں کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا تو سانو یہ سارا گھر پسند آئے جی تو میں تین پسند آیا میں تو بچا جی خدا ترائے وال اگے دل دے بابائن ایک وال تے چلدا پیا وہ بھی سائیکل چوں کٹ کے پوائن وال سائیکل والے نہ تو میں ہوں تو پھٹاکا مار گیا وا میرے چھوڑ تو گھبرائے نہیں ذرا چھچلا جی بندے چوریاں چکاریاں رولے رپے دل دا ماڑا اوکا نہیں پتری میرے چھوڑ نو مل گیا حق مہار علی کوئی صلاح کرائے کس طرح کرائے چاہتا اچھی کر لے لگا پترے لگا تیری ماں دیکھ پترے اے اللہ دی مہربانی نال منتا دا دتا ہویا چھوڑے میں ہر پیر فقیر تے گیا کہ تھائیں پھنڈرا منیاں پھنڈر من کے تے سہی اڑ دتن اور اللہ تعالیٰ دتا ہے گلی چ ودا ہوئے تا پورا شہر بھیڑا پوندے بیٹھے ممی کو سلام کرو باپ ترے تیرے تو کیڑا پردے تیرے تو کیڑا پردے یہ میرا ہکا کیڑا ہے اس دا خیال کرنا ہی بس ایڈا اس کوئی عیب بھی کونی ہلکا جہا جوا کہہ لے چروس کہہ لے سگروٹ یہ نکا جا اس بعد کہ پلاٹ کھا وجنا نہ پچرے ککا ککا پھو پھو کر پچرے پھو کر نہ پچرے دولے داب دے دولے داب دا پچھلے ماں گل کرنا اگے تو پتر تین قیام اتارے لیاڑے شرم کدائی نہیں آیا وہ چبو لازمی تیجی چوتھی ماں ہے اللہ کی مہربانی نال ہوں ساڈا جگا بس پیا ہے شرم کنائی دیہی بھی نہیں آیا یہ ایسا حرامی ہے مسیت والی ٹوپی آئے تو 560 کی ہزار چا گرد گبرو نالے کر میں تین لڑ دا کتی بچہ ایک منٹ پوچھ رہا ایک منٹ
اتر پتر منہ نالیاں کیتا ہل تاری ہل ناری پچرے سمائل پتر سمائل ایک منٹ ایک منٹ پتر ایک منٹ ایک منٹ پتر ایک منٹ پتر پتر ایک منٹ پتر ایک منٹ ہٹ با پتر ہٹ با جی آج جو آندھی پی ہے کپڑا رکھ با میری شادی تے ایڈے گوئیے ہن یقین کر کے شفولا روکھڑی خیر کراں تے سینوں کو پتہ ہے شفولا روکھڑی آئی زیشان روکھڑی آئی غلام رسول ویڈیو والا آئی میں تین ویڈیو دیکھ سا تو لوگ گمرا ماری اج تاراض اج تاراض ان شاء اللہ تعالیٰ تو گھابر نہیں اللہ کی مہربانی نال وسی جی سی تے مت خدا تیرے گوگے دھری تھی ونی ابا ہن گلا تھینیا راس کو اج والی رات تے دیہاڑ تے نہیں او کو کام دی گل سن کے نہ بچی یار ایڈیا ہاں پردے دی گل ہے ہاں پتر ابا تو گانے والی کو سیٹنگ کرا تو اپنا غلام رسول اپنا ویڈیو والا پیسے نو آوی و تو گھر پیسے کون ہے او کا گھر وا تو تمبو والوں دے تن سن پھنڈر والی منگ دے پے تمبو والے تھی نہ تو چمڑا دیتا ہے تو کوجرا لام ہا وتی کرے نہ رسول ہونا دا پے اچھا پتر ہی نہیں کرے نہ جڑے گانے ننڈے غلام رسول دی وچ مس کالا ہن پے کھوتی دا بچاون اج جو ہے تے اج گانے سارے وچاں چا سنارا تے تے وات 340 لاکھ دے گانے ان تے سونا چڑا کھل ہے سونا چڑا کھل کال دے سونا چڑا کھل میں غلام رسول نوں فون کرے نہ ہیلو جی جی غلام رسول بھائی بھائی تو آ ونو جو وات ابے دا پتہ نہیں وہ کہہ لو تو موڈ کیں ہوندا کہ بس کیں میں ابے راضی کیتا تے تو آ ونو جے تھارے حساب کتاب ہے ہاں جی او سنا رہا جی تے غلام رسول بھائی او سنا رہا تھارا واقف ہے نا ہاں اس نے جی دکان اس نے آ کے باویں مت پان ہاں جی آج بات رات گئی بعد میں پتہ چل گیا بابا ٹھیک ہے اچھا کیوں کی بنایا ہر ویلے تو مصروف ہونے کی گل ہے اکی میں کدے بننا ہے نا او ریڈیو تے ہوندا ہے نا ریڈیو پاکستان تے ہاں ہاں سنا رہے نو آ کے نہیں ونجے تے پھل جے گل چیک کر بندا تیرا پکا اعتماد ہے ہاں اب شاک تو سن بیٹھو ٹھیک ہے کوئی گل نہیں 40 لاکھ دے گانے تے فی الحال 20 لاکھ تے ڈی سی تے بک دینے انا کمی کموڑے باجا گاڈا بھگت ٹھیک ہے با اچھا اللہ حافظ ہاں بابا بابا ہن ریڈ نہیں تھی ہونا ہا کم نو کاج پتر مانو کو گلا کر اچھا ٹھیک ہے کہ جی ہانڈا کھانی ہونی ہے یا ڈبروٹی والے کوئی سلجھی ہوئی ہیں گلا کر کوئی چنگی ہیں گلا کر ہانڈا کھانی ہوئی ہے یا ہانڈا لیں دی ہوئی ہے تو آرام کی تکار بابا تو پھر دی ہانڈا تو آتا کوئی ترس ہوتے تو نراری کو گل کر کو گل کر اب وہ گانا تو سنو آجا کھو نو آجا رہا ہے کی رہا تو آجا کھو نراری او پتر کون ہے آپ اندر آ بڑے پتر تو ہی دیا بڑا السلام علیکم جی وعلیکم السلام پتر کیا حال ہے میں تینوں سیاتا نہیں پتر میں جی آیا جیولر والا جی تے بھائی غلام رسول میں بھیجا ہے جی او کیمرے والے جی ہاں کیمرے والے او دادا پتر ہر جیولر والا بھی تھی اے تو سے مبارک ہو جی میں تمہارے واسطے گھنا آیا تمہارے واسطے سپیشل بنایا ایک لے لے دے لا کیا دا نہیں نو جی نا اس دے وچ ہیرے چڑے ہن جی ہاں اچھا اچھا سنارے کول ہوندا تیزی دی ہیرے لائی مبارکی مطلب بلدن ہاں با
ਤੇ ਇਹ ਭਰ ਜਾਈ ਕਰੋ ਪੱਕ ਪਈ ਜਲੇਨੀਆਂ ਸੁਨਾਰੇ ਕੁਲੂਏਨੀਆਂ ਇਸ ਪੱਕੇ ਨੂੰ ਗੁੰਗਰੀਆਂ ਲਾ ਵੀ ਮੌਸਮ ਗਰਮੀ ਮਾਦ ਯਾਖ ਚੋਂ ਬਹਿਣੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਚਾਚਾ ਨਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀ ਵੇ ਕਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਰਾਜ਼ ਹਾਂ ਹਾਂ ਜੋ ਸਾ ਕਰੋ ਗੱਲ ਚਾਚਾ ਸਿਆਣੇ ਆ ਦੇਣ ਬਈ ਹੁਣ ਤੇ ਪੜਨੇ ਵਾ ਤਾਂ ਕਰ ਖਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ ਵਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ ਜੋ ਅਸਾਂ ਅੱਗੇ ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਆ ਦੇਣ ਬਈ ਪਿਛਲੀ ਉਮਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਟੇਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੂਜਾ ਗਾਣ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਨਹੀਂ ਦੂਜਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ ਸੀ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਤੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਬਈ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾਈ ਕਰੇ ਸ਼ਾਦੀ ਚਾਚਾ ਤੈ ਨਾਈ ਕਰਨੀ ਤੇਰੀ ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਮਰ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਤੇ ਅਦੀ ਉਮਰ ਹੈ ਤੂੰ ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਦੇਖੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਨਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਜਰਾ ਸੋਣਾ ਬਈ ਸ਼ਾਦੀ ਜਲੇ ਕੀਤੀ ਤੇ ਪੇਕਾ ਆਖੇ ਬਈ ਨੂੰ ਘੇਨ ਵਾਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਾ ਦੇ ਸੀ ਤੇ ਸੋਣਾ ਬਈ ਜਿੰਨੇ ਪੇਰ ਰੱਖੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਟਰ ਹੀ ਕੱਟਾ ਗਏ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਸਾਚੀ ਨਾ ਨਾ ਕੱਟੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਗਲਤ ਨਾ ਕਰ ਅਬੇ ਇਤਨਾ ਸਮਾਨ ਢੀਏ ਲਾਜ ਦਾ ਯਕੀਨ ਕਰ ਛੀ ਟਰਾ ਕਾਇਨ ਟਰੱਕ ਲੰਘੇ ਤੇ ਤਾਰ ਰੜੀਏ ਤੇ ਮੀਟਰ ਫਟੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਦੂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹ ਬੂਹੇ ਤੇ ਰੇਤ ਲਹਾ ਕੇ ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸਮਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖਵੇਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਵਰਜਾਈ ਪਾਈ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸਮਾਨ ਹੈ ਸੋਨੇ ਦਾ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਅਮਾ ਹਾਥੀ ਦੇ ਕਾਰਨਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਇੰਨੇ ਤੇ ਨਿੰਨ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾ ਅਮਾ ਖਤਰਾ ਹੋ ਇਹ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਆਗਣੇ ਵੀ ਨਵੇਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਵੀ ਵਾਲੀ ਵਾਲੇ ਬਣਾ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂ ਸਮਝਿਆ ਨਾ ਨਵਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਵਾ ਹਾਂ ਨਵਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨਵਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਇਹ ਸਾਰੇ ਭੰਨ ਕੇ ਭੁੰਨ ਕੇ ਸੋਨਾ ਸੋਨਾ ਚੰਗਾ 2019 ਵਾਲੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ 18 ਤੋਂ ਸ਼ਾਬੂ ਦੇ 2019 ਵਾਲੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾ ਕੇ ਚੰਗੇ ਮੱਥੇ ਵਾਲਾ ਟਿੱਕਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਨਚਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਚੰਗੀ ਰਿੰਗ ਜਿਹੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਟਹਿਰ ਚਹਿਰ ਜਿਹੀ ਤਕਰੀਬਨ 7.5 ਤੋਲੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਦੇ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਉਹ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਮੁੰਦਰੀ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜਾ ਜਿਤਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਬਨ ਬੁਨ ਕੇ ਨਾ 11 ਤੋਲਾਂ ਦੀ ਮੁੰਦਰੀ ਹੋਏ ਹਰ ਤੂੰ ਘਰ 11 ਤੋਲੇ ਹੋਣ ਚਾਚਾ ਨਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀਵੇਂ ਇਤਨੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਬੇਟਾ ਕੋ ਡਾਕਾ ਨਾ ਪੋ ਵਣੀ ਮਾਰ ਡਾ ਪੋ ਵਣੀ ਨਾ ਮਾਰ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਾ ਜੀ ਵਾ ਸੁਣਦਾ ਨਾ ਵਾ ਤਾਵੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਆ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਅੱਬਾ ਜਦੀ ਪੁਛਤੀ ਏ ਅੱਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜੈਂਦਾ ਪੁੱਤਰ ਡਾਕੇ ਚੋਰੀਆਂ ਚਾਕੂ ਰੋਲੇ ਡਾਂਗਾਂ ਭੇੜਾਂ ਦਾ ਮੁਖਤਿਆਰ ਕਰ ਖਿਆਲ ਤੂੰ ਅਖਬਾਰ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਅਖਬਾਰ ਪੜਿਆ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਮਾਲੂਮਾਤ ਥੀ ਆ ਯਾਰ ਦਾ ਲਾਲਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਿਆਣਨਾ ਚਾਚਾ ਪਿੱਛੇ ਯਾਰ ਜੂ ਸੇ ਤੇ ਡਾਕਾ ਨਹੀਂ ਪੋਇਆ ਤੇ ਲੇ ਹਾ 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 ਡਾਕਾ ਪੋਇਆ ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹੀ ਖਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਹਾ ਬਟੂਆ ਕਿੱਦਾਂ ਚਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹ ਲਾਲਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਕੇ ਪਿਸਤੌਲ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕੇ ਪਿਸਤੌਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਛਪਾ ਕਿੱਦਾਂ ਜੋ ਅਗਰ ਉਹ ਕਢੇ ਨਾ ਤੋਈ ਗੇਨ ਹੋਣਾ ਚਾ ਉਹ ਛੋਰ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਛੋਰੇ ਇਸ ਦਾ ਕੇਸ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਬਈ ਅੱਗੂ ਤੇ ਕਰਵਾਈ ਕਰਦਾ ਗੱਲ ਇਹ ਬਈ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਦੁਲਹਨ ਨੂੰ ਬਈ ਥੀਂਦਾ ਕੇ ਪੇ ਅੱਧੇ ਪੈਸੇ ਹੋਣ ਰਿਵਾਜ ਅੱਧੇ ਬਾਅਦ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕੁੜੇ ਪਿਆਲਾ ਡੁੱਲਦੇ ਕੁੜੇ ਪਿਆਲਾ ਬਲਾਂ ਥੀ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਾਤ ਹੁਣ ਆਪ ਹਾਂ ਹਾਂ ਫੋਨ ਤੇ ਫੋਨ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੇ ਪੈ ਟੈਂਟਾਂ ਦੀ ਬਾਹਰ ਆਏ ਬਾਤ ਵਿਆਂ ਕਿੰਨੇ ਟੁਰਦਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਹਾਂ ਵਿਆਂ ਅੱਲਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਪਿਆ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਪੜਦਾ ਪੈ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚੂ ਅੱਬਾ
یہ دکان میں تدا دے یہ دکان یہ جڑا ودا جی ہے کیا لے خیر جی لگے ہو لگے ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی السلام علیکم حاجی شفقت کیا لے ہاں خیر ٹھیک ٹھاک ہو بڑی مہربانی بڑی مہربانی وعلیکم السلام خیر ٹھیک ٹھاک جی واہ جانی واہ تساں شادی تے بھی نو آئے میں تری جی چوتھی شادی کیتی ہے ہاں نویں نویں ڈیزائن بنا رہے ہو اگلے گانے سارے عزیز تو سمجھائے بنا ہو جا سارے دوست دے والدین اے سارے دوست جی تے انہاں دے والدین تے انہاں جی پرنےوا کیتا ہے تے کو بہت سارے نے کوئی سامان ہے کوئی زیور شیور ہیں جی جی انشاءاللہ تے ایمانداری نال کام کرے نے تے میں کہ توانوں ٹھگی نہ ہوتی اے بچڑے جی بیچن والی گل ہے ذرا اس تاں اسا اس نو دل جی بدری جا مختصر کراں ٹائم تھوڑا تھوڑی دکانداری ہے تیر پتہ آج کل حالات بڑے خراب ہیں تے ابھی دی شادی کی دی تے اللہ دے لاکھ لاکھ شکر بلا سونا بھی احسانو اتنا کہ تو سوچ بھی نہیں سکتا حالات یہ جنہ دا گھر رکھنا سکتے آزاد نہ کوئی تو دیکھ تے جیسے بن دیے تے اگو بھائی چنیا دے خرچے پھنڈنا تمبو کنا تا فضل پتر اس نو یہ آگ نا بھائی جیری دلہن نو آگ بھائی اسا تینو نا میں ڈیزائن بنا کے نسا گانے چیک کرو وزن کرو وزن کرو کھولو چا اٹھی پوئی نہ ایک تو کپا ویندی جتھے باری با ویندی اما اما نا یار حالے جے رہے اے حاج صاحب خیر وزن وزن تقریبا میرے خیال ہے اے اس دے پی کے آدے پیان بھائی اے 4 تولے ہے تے اے بس 4.5 اس دے نال دی 12 چوڑیاں ہو رہن جی کنگن کنگن جی ہاں اس تو علاوہ فجیباں تھی گئی طریقے 40 لاکھ دے گانے ہن جی اگو تساں اپ جڑا سلسلہ ہو سی تا میں تے مشکوک لگدا پی سونا لکھا کوئی گٹ شٹ لا ہو جی کنی کنی ہاں جی صاحب سمجھ انہاں نو جائز جائز دیوائے میرا دوست ہے تے نہ جائز میں پہلے چیک کر کے نا ہاں ویڈیو کرو جی نا جی نا اڑے کھرے بندے تے اڑا کھرا شرم دتن تے اڑی گل نہیں اور بال جی تسلی صحیح کرو لیٹ تے نا ہاں شفقت پتر حیدرآباد لگدا پی مثلا میں حیدرآباد تے نہیں پڑے اصل پیور فیصلہ حیدرآباد دے دو نمبروں نے اچھا دکان بڑی اعتبار والی مقصد 40 لاکھ دے گانے پائن 40 لاکھ ساڈے کول گدھاں نے تے گل ای ہویا کہ بھائی ٹھگاں تے ٹھگ پو گئے اگر ابا اے دو نمبر ہے یا گلو ٹے یا پلاسٹو کے پچھلا سونا سارا او تے اس تے ہن میں کیں اعتبار کرے نہیں نہ او دیکھن او وی گڈی لگی ہوئی ہوے ماں بھائی کو دلہن ہاں تو بات آج کل کوئی ابا کو پتہ ہو سکتا ہے پتر جی رے اے شفقت پتر آکھ دیتا ہے نا کھوٹے ہو سکتے جی رے دلہن نہیں اسی چی کھوٹ ہوئے پنج میں ڈیاڑے وہی کو نہ ہوئے ہاں تو وہ نہاں مجھے اٹھا تھے جیسے پئی ہو بھی سنبھلیں دی تے نکلی بنجے وہ گال پتر تین علی تھائی بھائی میں شادی نائی کرنی نائی کرنی نائی کرنی زمینیں گئیاں بنیادیں گئیاں ٹو ویلی ویچ چھوڑے ٹیکٹوری ویچ چھوڑے ہن تا ایڈے حاجی نے ماری تے انہاں مینوں آکھے جو بھائی سونا یا سونا ابا تو جے سیدھا سادہ ہے وا تو میں ہن تیرے اسے لے تے میں دی گل نہیں سن مطلب ہے چوتھی شادی بھی میں ٹھگا گیا چوتھی شادی ابا ہن خدا دنا اے رہتے گئے ہر شے تے خدا دنا ہن بات کر شادیاں دی اللہ دا نام مان اے چھوڑ تو ایک تو شادیاں کرے نا چھ چھ گلوکار سر وے نا کیری برکت پوے دیکھو کو میلاد کرا گیا پتر گل یہ میرے تو خیال ہے میرا بلڈ پلے تھوڑ گئی ہوئی کیونکہ میں 40 لاکھ والے صاحب چم بھائی اے شفقت پتر جڑا ہے نا بات ہے کہ دبا تسلی کار تسلی ہے تسلی ہے دو نمبر نے دا چنگ چیدا جڑا ہے نا کرایہ تو ان دے سکتے ہیں ابا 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 ہاں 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 ابا اے ابا ابا